برما کے مسلمانوں کی حمایت کے لیے جہاد فرض ہو چکا ہے۔ حکومت فوری طور پر برما سے سفارتی تعلقات ختم کرے اور پاکستان آرمی کو برما کے مسلمانوں کی حفاظت کے لیے بھیجے۔ آپ کی بھی یہی رائے ہے کہ حکومت پاکستان کی آرمی کو برما کے مسلمانوں کی حمایت کے لیے برما بھیجے، اور اس میں ساتھ اس چیز کا بھی میں اعلان کر رہا ہوں، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم اور تحریک صراط مستقیم کے خادم کی حیثیت سے دل سے یہ اعلان کر رہا ہوں کہ اگر حکومت پاک فوج کو برما نہیں بھیجتی تو حکومت ہمیں اجازت دے کہ ہم اپنی آرمی برما کی حمایت کے لیے اپنے رضاکار بھرتی کریں، اور پھر تو برما میں قتل عام ہو رہا ہے، پہلے نمبر پر حکومت فوج بھیجے، اور اگر حکومت فوج نہیں بھیجتی تو پھر ہمیں حکومت اجازت دے کہ ہم رضاکار بھرتی کریں، ان کو ٹریننگ دیں اور ان کو برما میں پہنچائیں۔ کیا آپ سارے برما جانے کے لیے تیار ہیں؟ اللہ کے فضل سے یہ جذبہ ہے ہمارا، اور دیکھ لیں دشمن برما میں ظلم کرنے والے کہ پاکستان کے مسلمان برما کے مسلمانوں کی حمایت کے لیے کس قدر تیار ہیں۔ اللہ اللہ اللہ